معزز سامعین کرام، برادران اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے کچھ سننے اور سنانے سے پہلے آقا انعامدار مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے قسمنا میں جھوم جھوم کر درود پاک پڑھیں، پڑھیے بابا نے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ایک مرتبہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، اور ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا رسول اللہ۔ جو اپنے دل کو مدے نہ بنانے آئے، کیا بات رہی، بہت خوب، سبحان اللہ۔ جو اپنے دل کو مدینہ بنانے کو مدے نہ بنانے والے ہیں، جو اپنے دل کو مدے نہ بنانے والے ہیں، جو اپنے دل کو مدینہ بنانے والے ہیں، جو اپنے دل کو مدینہ بنانے والے ہیں۔ ارے وہی رسول کی محفل سجا، اللہ والے ہیں، وہی رسول کی میں پھر سجانے والے رسول کی میں پھر سجانے والے ہیں، اور بہت خوبصورت بن پہنچا رہا ہوں، محبت سے کہتے سبحان اللہ۔ کہ سجا تو راہ کو دیے پان پھولوں سے، سجا تو راہ کو دیے پانو اپنے پھولوں سے، کہ سجا تو راہ کو دیوانو اپنے پھولوں سے۔ ارے میرے حضور مدینے سے میرے حضور مدینے سے آنے والے ہیں، کیا بات رہی، کیا بات رہی، شاعر صاحب بہت اچھے، آنے والے ہیں میرے، ارے یہ سامعین میرے سامنے جو بیٹھے ہیں، یہ سامعین میرے سامنے جو بیٹھے ہیں، یہ سامعین رسول کی محفل سجانے والے ہیں، اور نبی کے عشق میں جو مر گیا ماجد نوری، نبی کے عشق میں جو مر گیا ماجد نوری، سبحان اللہ، تو اس کے کاندھ فرش تیل
लगाने वाले हैं तो उसके कांध फरिश्ते लगाने वाले हैं। एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़े बहुत सुनिएगा मनकबते सरकार हरी नवा मोहब्बत से कह दे सुभान अल्लाह।